يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إلى تمام حاضرين کی حاضر قبول فرما، تمام کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، مرحومین کی بخشش فرما، جن جن اب اپنے گاؤں میں درخواست کی گئی اللہ اللہ تمام کی حاجات پوری فرما. اللہ یا رحمان الرحیم تمام مرحومین کی بخشش فرما، بیماروں کو اللہ شفا عطا فرما. ہمارے دوست ہیں ان کی والدہ صاحبہ بیمار ہیں اور اسی طرح حاجی عالم صاحب بیمار ہیں، اللہ انہیں بھی سب کو شفا کاملہ عطا فرما، تمام کو صحت دائمی عطا فرما، روحانی جسمانی ذہنی باطنی بیماری سے اللہ سب کو محفوظ فرما. یا اللہ 6 ستمبر ہے، یا اللہ یا رحمان الرحیم پاکستان کو استحکام عطا فرما، پاکستان کی حفاظت فرما، اللہ قسم کے خطرات و خدشات سے محفوظ فرما. اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی حال زار پر رحم فرما، اللہ غیب سے ان کی مدد فرما، ظالم کے ظلم سے اللہ انہیں محفوظ فرما. روح زمین پر بسنے والے دیگر مظلوم مسلمان جو ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم سب کی اللہ تو مدد فرما. جس بہن کو کینسر ہے اللہ ان کو بھی ان شفا کاملہ عطا فرمائے، اور صاحب ہیں وہ بھی اس موذی مرض میں مبتلا ہے، اللہ انہیں بھی شفا کاملہ عطا فرمائے. راجہ اللہ جتنا صاحب نے دعا کی درخواست کی ان کے بیٹے کا اگلے ہفتے انٹرویو ہے، اللہ کامیابی عطا فرما، کامرانی عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی خواتین مرد یہاں موجود ہیں، اللہ یا رحمان یا رحیم تمام کی حاجت روائی فرما. یا اللہ محرم کے یہ پاک ایام، مقدس ایام ہمارے درمیان موجود ہیں، اللہ ان کی عزت اور توقیر بجا لانے کی توفیق عطا فرما. العالمین حاکمین شہداء کرم شہداء کربلا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بالخصوص سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر تمام شہداء کرام کے اللہ درجات میں مزید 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 بلندی عطا فرما. اللہ یا رحمان یا رحیم ہمارے درمیان میرے پیر و مرشد موجود ہیں، یا اللہ ان کی برکات میں ہم سب کو عطا فرما، ان کی دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول فرما. اللہ جو دنیا متین کی خدمت فرما رہے ہیں، اللہ اس میں مزید برکتیں عطا فرما، ان کی عمر میں، صحت میں، علم میں، عمل میں اللہ برکت عطا فرما. اللہ یا رحمان یا رحیم ان کی اولاد میں جو بیمار ہیں، اللہ انہیں شفا کاملہ عطا فرما. ببرکت من اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و علی وسلم صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتہ.